día, ya, nada, دلن مان دین جی دل بر وئی تس یا رسول اللہ کیا رکھو والے ہمیں جانن ان حالت اندر دل بر دین اندر تے رہن کو نے ہانے رس یا رسول اللہ مدینے جی گدائی یا مدینہ بادشاہی اپا توڑے گا عیش عشرت لکھ مثل تس یا رسول اللہ اللہ کھڑی کو کیڑ قسمت دے جسو امرو کنے کام ہیوں ہر دم مدینے جا ہمی بس یا رسول اللہ ہمیں اے ملک لارن لگی آہا تجھے لارے حسن جو حال ہوں دے گا اچھی بس یا رسول اللہ جی اللہ اب اللہ سبی جب آئے بزر خامات